پنجاب حکومت کس دور میں اچھی تھی، پی ٹی آئی یا نون لیگ؟ نون لیگ، نون لیگ کے دور میں یہ تھا کہ مہنگائی کم تھی، پی ٹی آئی کے دور میں یہ ٹیکسز اتنے زیادہ، میں خود پی ٹی آئی کا سپورٹر تھا، لیکن اب ہمیں پرانا پاکستان یاد آتا ہے، یہ تھے کہ ٹیکس کم تھے اور ایزیلی کوئی نہ کوئی چیز بندہ لے سکتا، اب تو ہر چیز پہ ٹیکس اتنے ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے دور میں اچھی ہے کیونکہ نون لیگ کے دور میں کرپشن بہت ہوتی تھی، ٹھیک ہے، ادارے اب اس وقت صاف ہیں، تھوڑا سا وقت لگے گا، سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اب ایک دم تو نہ سب کچھ ٹھیک ہوتا، اس لیے میرے لحاظ سے پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت زیادہ اچھی ہے نون لیگ کے دور سے۔ میرٹ پہ سارے کام ہو رہے ہیں، یونیورسٹیز میں میرٹ پہ کام ہو رہے ہیں، پہلے اس طرح میرٹ پہ کام نہیں ہوتے تھے، اس کے علاوہ پنجاب میں اور بلتکار وغیرہ کی ریشو ٹھیک ہو گئی ہے، پہلے ہراسمنٹ بہت زیادہ تھا، اب یونیورسٹیز میں بھی یہ بات ٹھیک ہے، اس کا کر کے ہم تو پنجاب حکومت پی ٹی آئی کو ہی زیادہ پسند کرتے ہیں، انشاءاللہ آگے بھی بہتر ہوگا۔ پنجاب حکومت کس دور میں اچھی تھی، نون لیگ یا پی ٹی آئی؟ وہ تو پی ٹی آئی میں اچھی تھی، نون لیگ تو کرپشن کیا کتنا دیکھو اس دور میں، پھر بھی تھوڑا پیسہ آ رہا ہے پاکستان کے اندر، اب میں تو شارجہ میں رہتا ہوں، لیکن وہاں پہ لوگوں کے جو جذبات ہیں وہ یعنی کہ چاہتے تھے کہ کچھ نیا ہو، تبدیلی آئے، لیکن یہ بھی حکومت تھوڑا کر رہی ہے، جو سہولتیں چاہیے تھیں جو بول رہے تھے وہ نہیں دے رہے، لیکن انشاءاللہ یہ بھی اچھا ہوگا۔ آپ کے خیال میں کہ پی ٹی آئی نے کوئی ایسا کام جس کی وجہ سے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اچھی ہے؟ ہاں، اس لیے کہ باہر دنیا میں تھوڑے پاکستان کا امیج اچھا ہوا ہے، اس وجہ سے کوئی عزت ہوئی ہے پاکستان کی تھوڑی سی، اس لیے بولتے ہیں، اس لیے بھی اچھی ہے، لیکن ہو سکتا آگے آپ بڑھ کے تھوڑا اچھا ہو جائے۔ آپ کے خیال میں جو باہر والے لوگ ہیں وہ زیادہ کس کو لائک کرتے تھے، عمران خان کو یا؟ بالکل، وہ عمران خان کو بالکل لائک کرتے ہیں لوگ۔ اس کی کیا ریزن ہے؟ وہ اس لیے کہ کوئی چینج چاہتے تھے، کوئی اچھا آئے آدمی، کوئی لیڈر آئے پاکستان کے لیے، کوئی جو اچھا کرے، کتنے سالوں سے دیکھو ایک دوسرے کے باریاں لے رہے ہیں، یہ بس ایک آ رہا ہے، کبھی پی ٹی آئی دوسرا آ رہا ہے، نون لیگ آ رہی ہے، کبھی آ رہی ہے دوسرے پیپل پارٹی کا بھی آ رہی ہے، دیکھو اس لیے یہ لوگوں کا سمجھو کوئی اور نہیں آ رہا تھا آگے، دو خاندان تھے یہ، ایک بھٹو اور ایک یہ نواز، اس لیے نیا آیا، کوئی ہو سکتا ہے اچھا ہوگا پاکستان کے لیے انشاءاللہ۔ میرے خیال سے نون لیگ میں زیادہ اچھی تھی کیونکہ پلیئرز کو بہت بینیفٹ ملتا تھا، جیسے کہ اب نے یہ پی ٹی آئی کی شروع ہوئی ہے تو ہمارے اسٹیڈیم کو بھی اسٹاک آف ہو گیا، تالا وغیرہ لگ گیا، تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پلیئرز باہر ٹریننگ کر رہے ہیں دوسرے گراؤنڈز میں، تو اس طرح مطلب اچھا نہیں ہے کہ مطلب پاکستان پلیئر ہیں اور وہ باہر خوار ہو رہے ہیں، اس طرح ان کو بینیفٹ دینا چاہیے پی ٹی آئی والوں کو بھی کہ وہ پلیئرز کو دیں بینیفٹ۔ نون لیگ جی انشاءاللہ۔ وہ کیسے؟ نون لیگ کے کام جو ہیں سب سے بہتر تھے پہلے، پنجاب حکومت نے کیا دیا، اب ایک سال ہو گیا تقریباً گورنمنٹ کو، ابھی تک ویسے کا ویسا ہی ہے، جو نون لیگ نے کام کیے وہ سب سے اچھے کام کیے ہماری نظر میں، کاروبار اچھا تھا ہمیشہ، صحیح تھی، اب نہ کاروبار ہے، غریب آدمی زیادہ پریشان ہے، پہلے غریب بھی خوشحال تھا، امیر تو امیر ہی ہے، پر بیسٹ پنجاب شہباز شریف۔ لیکن وہ سنا ہے انہوں نے کرپشن بہت زیادہ کی تھی۔ کوئی نہیں جی، کرپشن یہ بھی کرپشن ہی کر رہے، یہ کون سی کرپشن نہیں کر رہے؟ نہیں، آپ کے خیال میں کون، کس نے کرپشن کی ہے؟ کسی نے نہیں کی، کرپشن تو سبھی کرتے ہیں جی، کرپشن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ نہیں، ادھر شہباز شریف، نواز شریف نے کیے ہیں، ادھر کس بندے نے کیے ہیں، مطلب پی ٹی آئی کے؟ پی ٹی آئی کے سارے کرپشن والے ہیں، پچھلی گورنمنٹوں سے اگلی گورنمنٹ میں آ گئے ہیں، بس یہی ہوا ہے، چینج ہی ہوا ہے، پارٹی چینج ہوئی ہے نا، باقی تو پچھلی گورنمنٹ کے ہیں، کوئی پیپل پارٹی میں سے آیا، کوئی نون لیگ میں سے آیا، کوئی کاف لیگ میں سے آیا، آدمی تو وہی ہے نا، پارٹی چینج ہوگی، کرپشن انہوں نے ہی کرنی۔ مطلب آپ کے خیال میں نون لیگ زیادہ بیسٹ ہے؟ نون لیگ بیسٹ ہے جی۔ میرے خیال میں تو ابھی پی ٹی آئی کو تھوڑا ٹائم ملنا چاہیے، ابھی ایک سال ہوا ہے، ابھی ہم اس کا موازنہ نہیں کر سکتے، کیونکہ پچھلی دفعہ اپنا شہباز شریف صاحب اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن میرے خیال سے ابھی پی ٹی آئی کو تھوڑا سا ٹائم ملنا چاہیے، پھر ہی ہم اس کا موازنہ کر سکتے ہیں۔ باقی رہا کہ ہمارے متعلقہ، کیونکہ ہم ایک انٹرنیشنل ہاکی پلیئر ہوں میں، اور ایک اولمپک ولیج سے تعلق ہے میرا، ہاکی گوجرا سے، میں تو اس کے متعلق بتا سکتا ہوں کہ ابھی تک جو ہمیں توقع تھی عمران خان صاحب سے کہ وہ ایک اسپورٹس مین ہیں، وہ اسپورٹس کے لیے کچھ کریں گے، تو اس میں ہمیں بڑی مجوسی ہوئی ہے، تو جو ہمیں توقع تھی ان کے ساتھ کہ وہ ایک ہاکی کو بھی پروموٹ کریں گے، لیکن ابھی تک کوئی ایسا نہیں ہوا، ابھی بھی اسی وقت بھی ہمارے اسٹیڈیم کی راؤنڈ اباؤٹ 20-22 دن ہو گئے ہیں، لائٹ آف ہے، اس کے بجلی کے بل کا مسئلہ ہے،
अभी तक इसका इफ्तिताह नहीं हुआ, हैंडओवर नहीं हुआ। तो आपके चैनल की मैं कह लूँ कि तवस्सुत से मैं कहता हूँ उनको, वज़ीर आला पंजाब से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, डीजी पंजाब से, कि कम से कम इसका इफ्तिताह करें, इसको फाल करें, और खुदारा ये हमारा कौमी खेल हॉकी है, इस पर ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें ताकि ये दोबारा अपना खोया हुआ मुकाम हासिल कर सकें। ये ओपन क्यों नहीं कर रहे स्टेडियम, इशू क्या है मतलब? ऐसा सुना तो यही हमें कि पता चला है कि इसके फंड्स का कोई मसला है, फंड्स रुके हुए हैं, अभी तक पंजाब गवर्नमेंट को फंड्स नहीं मिल रहे, इस यही मसला है। बाकी ये डीजी साहब को बेहतर पता है, कि हमें यही पता लगा है कि इसके फंड्स नहीं आ रहे अभी तक। 200-300 स्टूडेंट मतलब इसमें खेल रहे हैं, तो उनका फ्यूचर जो है वो मतलब डार्क हो रहा है, तो डीजीआई को कोई इशू, उनको पता नहीं चल रहा कि ये बच्चों का फ्यूचर ख़राब हो रहा है? ये तो हमारे मसले मसाइल हैं कि हमारी जो तवक्को थी वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब से कि ये स्पोर्ट्स की तरफ, क्यों ये अगर दुनिया में यही समझा जाता है कि जिसके ग्राउंड आबाद होंगे उनके अस्पताल वीरान होंगे, हम अस्पताल हॉस्पिटल को तो बड़ा तरजीह दे रहे हैं लेकिन ग्राउंडों को नहीं दे रहे, यही वजह है कि हम ग्राउंड हमारे वीरान हो रहे हैं, अस्पताल आबाद हो रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि ये ग्राउंड आबाद हों और हॉस्पिटल वीरान हों, तो इसीलिए इनको ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। तो हर जगह ही, हर दुनिया में हर जगह स्पोर्ट्स को ज़्यादा देते हैं कवरेज लोग, लेकिन हमारे यहाँ ये अलमिया है। तो 25 दिन हो गए हैं कि ये ग्राउंड बंद है, तो जो बच्चों की डेली की यानी कि रूटीन जो गेम होती है वो क्या कर रहे हैं आजकल? बस यही परेशानियाँ में अभी तक वो लड़के बाहर पार्कों में कोई इधर उधर घूम रहे हैं, अभी और थोड़े दिन गेम होगी तो ये हमारे हाथ से भी निकल जाएंगे, अभी गलत सोसाइटियों में जाएंगे। यही तो मसला है कि यंग लड़के हैं, अंडर 18-20 के लड़के हैं, इनको यही लाइन है इनकी, अभी से इनको सही लाइन पे चलाना हमने, तो ये बड़ा फिक्र अंगेज़ बात है। तो मैं फिर दोबारा वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान, डीजी पंजाब, वज़ीर स्पोर्ट्स पंजाब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको तवज्जो दें, इसका जल्द से जल्द इस्तेमाल कराएँ और इसको जल्द से जल्द फाल करें। शुक्रिया। उन्होंने कोई टाइम पीरियड नहीं दिया आपको कि इतने दिनों में ये काम हो जाएगा, इतने दिनों में नहीं होगा? नहीं, अभी तक तो कोई नहीं, ऐसा कोई ऐसा हमें नहीं बताया उन्होंने।